صاحب زرقانی نے لکھا ہے کہ ایک دن حضور سیر کرتے کرتے باہر کھلی وادیوں میں تشریف لے گئے، وہاں ایک چراگاہ میں وفد طارق رکا ہوا تھا اور ان کے اونٹ وہاں چر رہے تھے، ایک سرخ رنگ کا اونٹ حضور کو پسند آ گیا۔ اہل قافلہ سے کہا کہ اونٹ بیچتے ہو؟ انہوں نے کہا بیچتے ہیں۔ حضور نے پوچھا، انہوں نے نہ بھی بیچنا ہوتا تو کہا بیچتے ہیں۔ کہا یہ بیچتے ہو؟ کہا ہاں بیچتے ہیں۔ کتنے کا؟ سودا طے ہو گیا۔ حضور نے فرمایا کہ میں کوئی تاجرانہ غرض سے تو آیا نہیں تھا، میں تو سیر کرتا کرتا آیا، میرا تمہارا سودا بن گیا، اب یہ اونٹ مجھے دے دو اور میں اپنے شہر میں جا کر اس کی قیمت تمہیں بیچ دے۔ تو انہیں کہا میں منظور ہے۔ حضور نے اونٹ پکڑا، چل دیے۔ وہ حضور کو دیکھتے رہے، جب نظروں سے اوجھل ہو گئے تو دل پر ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد سکتے سے باہر آئے تو ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، یار ایک شخص آیا اونٹ ادھار لے گیا، تم نے اس کا پتہ بھی نہیں پوچھا۔ جب کسی کو نقد سودا دیتے نا تو اس کا تھا پتہ، آپ پوچھتے، پوچھنے کی ضرورت نہیں محسوس کرتے، لیکن ادھار دیں تو یا تو آپ اسے جانتے ہوتے ہیں یا درمیان میں کوئی ضامن ہوتا ہے یا کوئی چیز گروی رکھتے ہیں۔ تو کہا ایک شخص آیا، اسے تم جانتے نہیں، اس نے اپنا پتہ بھی نہیں بتایا، اونٹ بھی قیمتی اور وہ لے گیا۔ یار کسی نے اس کا پتہ ہی نہیں پوچھا، نہ اس نے کوئی شے گروی رکھی نہ کوئی ضامن دیا، تو تم نے کوئی کسی نے بھی پتہ نہ پوچھا۔ ایک بولا، یار جب وہ باتیں کرتا تھا منہ سے پھول جھڑتے تھے، میں تو اس منظر کو دیکھتا رہ گیا۔ دوسرا بولا، یار میں تو اس کی زلفوں کے پیچ و خم میں کھو گیا۔ تیسرا بولا، میں تو اس کی آنکھوں میں ڈوب گیا، کیا خوب سجن دیا اکھیاں نے۔ کہا جو بھی ہوا، تم اس کے حسن میں کھو گئے، اور وہ اپنے حسن کا جادو جگا کے تمہارا قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا۔ لیکن اگلے لفظ سنیے اور سینے پہ ہاتھ رکھ کے سنیے۔ جب انہوں نے کہا نا قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا، امام زرقانی نے لکھا ہے، کہتے ہیں جب انہوں نے یہ بات کہی نا تو اب تک خاموش بیٹھی قافلے کے سردار کی بیوی نے خیمے کا پردہ سرکایا اور ان سے مخاطبہ کر کے کہا، آنا زامنا تم لسامان جمالکم لا یغدر بکم، اگر وہ قیمت نہ دینے آیا تو میں زامنہ ہوں، قیمت مجھ سے لینا، خبردار کسی نے اس کے خلاف بات کی تو۔ کہا اچھا تو اسے جانتی ہے؟ کہا واللہ میں بھی نہیں جانتی۔ تو کہا پھر ضمانت کیسے دے رہی ہے؟ کہا جب تم سودا کر رہے تھے میں نے خیمے کی اوٹ سے اس کا چہرہ دیکھا تھا، اور جس کا چہرہ اتنا سونا ہو وہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا۔ تھوڑی دیر گزری، حضور کے غلام آ گئے، قافلے والے کون ہیں جن سے ہمارے آقا نے اونٹ خریدا؟ انہوں نے کہا جی ہم ہیں۔ کہا کہ یہ حضور نے تمہاری ضیافت کے لیے کھجوریں بھیجی اور یہ رہی تمہاری قیمت۔ انہوں نے کہا قیمت تو بعد میں لیں گے، ہم تو خود بک گئے، ہمیں یہ بتا وہ پیارا رہتا کہاں گئے؟ تو انہوں نے بتایا وہ کھجوروں کا جھنڈ دکھائی دیتا ہے، یثرب، وہ مدینہ، یہ اس محبوب کا ڈیرہ ہے۔ علامہ زرقانی لکھتے ہیں، سارا وفد اٹھا اور جا کے حضور کے قدموں میں بیٹھ گیا، تیری تک کے اداواں میں مرید ہو گئے۔ تو ایسا حسن اللہ نے اپنے محبوب کو دیا، جو دیکھتا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا، دیکھنے والے کہا کرتے اللہ اللہ، یاد آتا خدا دیکھ کے صورت تیری۔ دعا کرو اللہ ہمیں حضور کی زیارت نصیب فرمائے۔ یہ آنکھیں اس قابل تو نہیں ہیں، لیکن مالک تو کرم کر، ہم تیرے محبوب کا نام لے رہے ہیں، حضور کی زیارت دے دے۔ میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میری آخری نعت، اس کے بعد انشاءاللہ اختتام، سلام پھر ہو جائے تام، دوبارہ تام انشاءاللہ، لیکن جتنا زور اللہ نے دیا ہے آج حضور کی نعت پہ قربان کر دوں، جتنا زور دیا ہے مولا جو ہاتھ تیرے محبوب کی سنا کے بعد سبحان اللہ پہ بلند ہو، پروردگار ساری زندگی ان ہاتھوں میں رزق کی تنگی نہ آئے، وہ ہاتھ کبھی محتاج نہ ہو۔ ابھی پتہ چل جائے گا کہ کون کون چاہتا ہے کہ ان ہاتھوں کو وہ سلامت رکھے۔ میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ، نہیں سبحان اللہ۔
سبحان اللہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا پر آقا آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا ایک منٹ ذرا فرنٹ لائن والے خاموش ہو جائیں کس کو خریدا تھا کس کو خریدا تھا کون بلال وہی بلال ارے وہی بلال کہ جنا کعبے دی چھت تے بھی دتی آزاد جنا کعبے دی چھت تے بھی اللہ میرے بلال بلال دے ناتے او میرے آقا دا عاشق بلال سبحان اللہ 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 آئی مکے چھر تے دائی حلیمہ آخر تے کیوں آئی کیونکہ ان کی کمزور سی ہر شی کے من واز ٹو مچ ان ٹو مچ ویک کانٹ واک اینی مور پر جدوں آقا نو پایا تے ٹھہری کے دینا آئی مکے چھ آخر تے دائی حلیمہ پر جدو آقا نو پایا تے ٹھہری کی تینا ٹھہری کی تینا پھر اسی کیوں نہ کہیے اے حلیمہ او اے حلیمہ اے حلیمہ تیری اونٹنی بچار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ورفعنا لک ذکرک او جدے ذکر نو کیتا بلند چھڑنا کس نے بھی ٹھیک ہے اور یہ شعر ایسا ہے کہ اس شعر کے اندر آپ کو اللہ نے جتنی قوت دی ہے نا سینے میں جتنی جان ہے اگر سنی شعر سنی شیر بن کے ایسے نہیں یہ بیٹھے ہوئے سنی شیر ان کے چہروں کو دیکھیں آقا کی ناموس کے محافظ بن جاؤ آقا کی حرمت کے پاسدان بن جاؤ پاسبان بن کے اس شیر کے آقا میں ہاتھ بلند کر کے یہ کیمرے دکھائیں گے تمہیں پوری دنیا میں دکھائیں گے ان کو سنا دو کہ جتے ذکر نو کیتا بلند خدا نے شیر کے آخر میں ایسی سبحان اللہ ہو کہ آج اس مسجد کے در و دیوار گونج جانے چاہیے اس کے در و دیوار جھوم جائیں اور انہوں نے دماغ گونج جائیں ایسی سبحان اللہ ہونی چاہیے کہ جتنے ذکر نو کیتا بلند خدا نے اوئے اور کون کٹا دے ان کون مٹھا دے کون مٹھا دے اور نہیں اے دی اور نہیں اے دی اور نہیں اے دی کسی بھی مجھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
شعر پھر بالکل اختتام پہ پہنچ گیا اور دو شعر پیش کرنے ہیں. یار غار دے تل میں منصوب خدا. What's this? یار غار دے نال میں منصوب ہوندا. That was the desire of the second caliph of Islam سیدنا عمر فاروق. That was the heartiest wish of سیدنا عمر فاروق. Heartiest desire کہ اللہ مجھے عمر نہ بناتا, اللہ مجھے عمر پیدا نہ کرتا, بلکہ کیا ہوتا یار غار دے نال میں منصوب ہوتا کیا عمر فاروق کیا عمر فاروق کیا عمر فاروق کیا عمر فاروق میں کاش ہوتا. جو دوسرا شعر پڑھنا ہے نا اس کے بعد وہ میں نے مولا علی کی شان میں پڑھنا ہے. ابھی یہ سید صدیق اکبر کی شان میں آپ کو سبحان اللہ کیا کیا بتائیں گے, پھر مولا علی کی شان میں تو ہم بولتے ہی ہیں, لیکن آج ان کو بتانا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر سے ہم جیسا پیار کرتے ہیں ویسا کوئی کر نہیں سکتا. فاروق اعظم نے کیا کہا؟ اللہ مجھے عمر نہ بناتا. کیا بناتا؟ جب پتا لگا شعر کے آخر میں ابو بکر کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے کہنا سبحان اللہ, آپ نے فرمایا میں کیوں ہوندا یار غار دے نال میں منصوب ہوندا کیا عمر فاروق میں کاش ہوندا میں کاش ہوندا کی ہوندا او ابو بکر دے ابو بکر دے ابو بکر دے سینے دا بار.